یہ سالانہ کانفرنس ہے. اللہ دے فضل و کرم نال سارے نوجوان کی عادت بھرپور محنت کر رہے ہیں. اللہ پاک انہاں دی محنت اپنی بارگاہ اندر قبول و منظور فرمائے. ہر طرح دی محنت مالی جسمانی اور پھر وقت, یہ ساری محنت ہے. وقت بھی اس واسطے وقف کرنا, مال وقف کرنا, اپنے آپ کو وقف کرنا, یہ بہت بڑی کامیابی ہے. اللہ دے ہاں بھی اللہ دے ہاں ان کو اللہ تعالیٰ اجر عظیم عطا فرمائے. اور انہاں دے نیک درجات کو اللہ بلند فرمائے اور پنج وقت دے نمازی بھی بنائے. ساری گل تو عمل نہ لے. اگر انسان دے پردے عمل نہیں ہے, عمل نال بات بننی ہے. ساری عمل سے زندگی بنتی ہے. جنت بھی جہنم بھی یہ خاکی اپنی فطرت میں نہ نوری ہے نہ ناری ہے, کچھ بھی نہیں. عمل ہوگا تو انشاءاللہ کامیابی ہے. دنیا کی بھی کامیابی, اللہ آخرت میں بھی کامیابی عطا فرمائے گا. دونوں تھوڑے سامنے قاری انس صاحب انشاءاللہ قرآن مجید کی تلاوت ارشاد فرمان گے. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا صدق الله.